اللہ ताला ये तो नहीं कहते कि तुम बिल्कुल ही अपनी ख्वाहिशात को मार डालो। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम मुझसे मांगो, मैं तुम्हें बेहतर वक़्त पर वही चीज़ अता करूँगा और भी खूबसूरत बनाकर। और फिर खुदा जाने और उसकी रज़ा जाने। दुआ कबूल ना होने का सोचकर बिल्कुल भी मायूस नहीं होना। अल्लाह की निशानी समझो, जिसको मांग रहे हो वो तुम्हारा ही है, कभी भी किसी और का नहीं होगा। बस तुम उदास ना हो। तुम अल्लाह से इशारा मांगते हो अपनी दुआओं की कबूलियत का, तो समझ लो ये इशारा ही है। और तुम देखना, अल्लाह तुम्हारी दुआओं को ऐसे ही कबूल कर लेगा एकदम के तुम बिल्कुल हैरान रह जाओगे और खुशी से झूम उठोगे। तुम्हारी ख्वाहिश तुम्हारा बेहतरीन नसीब बन जाएगी। उसके मामलात बस वही जान सकता है। उसके मंसूबे तुम्हारी सोच के दायरों से बहुत वसी हैं और तुम बस देखते जाओगे और खुशी से झूम उठोगे जब अपनी चीज़ को अपनी आंखों से अपने पास देखोगे। बस मायूस ना होना अल्लाह से। रो रहे हो, रो मत, आंसू साफ कर लो। बस इतना जान लो कि तुम्हारी सारी दुआएं एक एक करके सच्ची होने वाली हैं इंशाअल्लाह। और दुआओं से फ़ौरन मोजज़े नहीं हो जाया करते, बल्कि हमारी दुआएं हमारे लिए आहिस्ता आहिस्ता असबाब बनाती हैं और फिर हमें उस मुकाम तक लेकर जाती हैं जहाँ मोजज़े होने होते हैं और जहाँ हमारा नसीब भी हमारे तवक्कुल के सामने घुटने टेक देता है और अल्लाह पाक कुन फरमा देते हैं। और बहुत जल्द वो अल्लाह आपकी मांगी गई दुआओं पे कुन की मोहर लगाएगा। और परेशान क्यों हो, एक दिन अचानक रास्ता निकल आएगा। अल्लाह एक दिन आपके लिए मदद ज़रूर भेजेगा। एक उम्मीद, एक मोजज़ा, सब कुछ अचानक से होगा। ये आजमाइश का वक़्त है, एक दिन खुद ही ख़त्म हो जाएगा। अल्लाह से मांगने के बाद मुश्किल या नामुमकिन का गुमान नहीं करते, सिर्फ़ यकीन से तल्लक मजबूत करते हैं और तवक्कुल रखते हैं कि जो मांगा है वो मिलेगा ज़रूर, क्योंकि यकीन से मांगी गई दुआएं मुकद्दर बदल दिया करती हैं। और फिर अल्लाह के लाडले यूं मायूस नहीं होते। निशानी ढूंढ रहे हो, मुबारक हो, तुम्हारी दुआएं कबूलियत का दर्जा पा चुकी हैं। जिसे अभी अपनी नमाज में मांग कर आ रहे हो, वो तुम्हें ऐसे मिलेगा कि तुम खुशी से झूम उठोगे। हार ना मानो, दुआ करते रहो। इंशाअल्लाह बहुत जल्द तुम्हारी सारी दुआएं कबूल होने वाली हैं। अल्लाह ने वादा किया है तुम्हारी मनपसंद चीज़ को तुम तक मुकर्रर वक़्त पर लाने का। तो आजमाइशों से मत घबराओ और सब्र करो। मुकम्मल यकीन से दुआ मांगते रहो। देखना अल्लाह पाक बड़े प्यार से नवाजेगा इंशाअल्लाह। और अगर अल्लाह ने तुम्हारी दुआ कबूल ना करनी होती तो वो तुम्हें ये दुआ मांगने ही ना देता। और अगर तुम दुआ मांग रहे हो तो फिर अब भी परेशान क्यों हो। बस जान लो, जिसे मांग रहे हो वो तुम्हें मिलने वाला है। और सुनो, ये मुश्किल वक़्त ख़त्म हो जाएगा। ये परेशानी, ये गम में बुरे दिन सब ख़त्म हो जाएंगे। ये टूट फूट का एहसास, ये आंसू, ये तकलीफ़ें, ये सिर्फ़ एक वक़्त तक हैं। फिर सब कुछ दोबारा ठीक हो जाएगा। तुम बस अल्लाह पर यकीन रखो और अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द करते जाओ। और फिर एक दिन अल्लाह आपकी झोली इतनी खुशियों से भर देगा। अल्लाह आपके लिए वो दरवाज़े खोलेगा जिनके पीछे सिर्फ़ खैर है। आप अकेले में भी मुस्कुराएंगे कि अल्लाह ने कैसे आपके लिए सुकून का इंतज़ाम किया। और तवक्कुल रखें अल्लाह पर कि वो एक दिन बहुत करीब है इंशाअल्लाह। और मेरे भाइयों और बहनों जो थक गए हो अपनी मुश्किलात से, देखो वो तुम्हें वही मिलेगा जिसे दिन रात तड़प कर मांग रहे हो तुम इंशाअल्लाह। और इस रब्बुल आलमीन की रहमत से मायूस मत हो, मत डरो अपने नसीब से, बल्कि सिर्फ़ अल्लाह सुब्हाना ताला पे तवक्कुल रखो। वो अल्लाह बस कुन फरमाएगा और तुम्हारी चाहत खुद चलकर तुम्हारे सामने आएगी।
پریشان ہو، زندگی مشکل ہے؟ تم دیکھنا یہ ساری پریشانیاں ایسے ختم ہو جائیں گی کہ تم شکر کرتے نہیں تھکو گے، اور جو چاہتے ہو آخر میں وہی ملے گا انشاءاللہ۔ اور مضبوط رہو، ہار مت مانو، دعائیں مانگتے رہو جب تک تمہاری من پسند چیز مکمل تمہاری نہیں ہو جاتی۔ اور جتنا تم صبر کر رہے ہو، جتنا تم انتظار کر رہے ہو، جتنا تم توکل کر رہے ہو، ان قریب اللہ تمہیں سب حقیقت کر کے دکھائے گا جس کی امیدیں تم نے اللہ سے لگائی ہیں، اور پھر اللہ اپنے خفیہ وسیلوں سے تمہاری چاہت تم تک لے آئے گا۔ کیا ہوا؟ پریشان ہو، ڈر رہے ہو حالات سے؟ مت ڈرا کرو لوگوں سے، حالات سے۔ اللہ تمہاری ساری پریشانیاں ختم کر دے گا، اور جو چاہتے ہو تمہیں وہی ملے گا، اور تم مطمئن اور راضی ہو جاؤ گے۔ اے اللہ کے گرتے ہوئے بندے، کھڑے ہو جاؤ، نہ گھبراؤ حالات سے، دعائیں مانگو، تمہاری دعائیں بس قبول ہونے والی ہیں۔ تم اللہ سے اشارہ مانگتے ہو اپنی دعاؤں کی قبولیت کا، تو سمجھ لو یہ اشارہ ہی ہے۔ تم دیکھنا اللہ تمہاری دعاؤں کو ایسے قبول کرے گا کہ تم بالکل حیران رہ جاؤ گے اور خوشی سے جھوم اٹھو گے۔ تمہاری خواہش تمہارا بہترین نصیب بن جائے گی، اور یہ آزمائش تمہارے صبر کا امتحان ہے۔ اس امتحان کا انعام وہ ہے جو تم دعاؤں میں مانگتے ہو، اور کیا پتہ تمہاری زندگی میں ہونے والا معجزہ تمہاری ایک آخری دعا کا منتظر ہو، اور کیا پتہ تمہاری ایک دعا ہی تمہاری زندگی بدل دے، اور کیا پتہ تمہاری چاہت ہی اللہ کی بھی چاہت ہو۔ دعائیں مانگتے رہو، جلد تمہیں تمہاری چاہت مل جائے گی انشاءاللہ۔ اور جتنے بھی دل، جتنے بھی صبر، جتنی بھی آنکھیں، جتنے بھی آنسو، جتنی بھی التجائیں، جتنی بھی امیدیں، جتنے بھی یقین تیرے کن کے منتظر ہے میرے اللہ۔ سب کے حق میں بہترین فیصلے فرما دے، سب کے دلوں کو مطمئن کر دے، اور نظر رحمت فرما دے سب پر، آمین۔ ہمت مت ہارو، جس کو ابھی دعاؤں میں مانگ کر آ رہے ہو نا، وہ تمہیں بس ملنے والا ہے۔ کیا ہوا؟ پریشان ہو، ڈر رہے ہو حالات سے؟ مت ڈرا کرو لوگوں سے، حالات سے۔ اللہ تمہاری ساری پریشانیاں ختم کر دے گا، اور جو تم چاہتے ہو تمہیں وہی ملے گا، اور تم مطمئن اور راضی ہو جاؤ گے۔ تمہارا بہتر وقت بھی آئے گا۔ اللہ تو بس بہتر وقت کے انتظار میں ہے کہ کب تمہارے حق میں بہترین وقت آئے گا، اور وہ تمہاری من پسند چیز معجزے کے ذریعے تم تک لے کر آئے انشاءاللہ۔ اور کن سے فیکون کی ہر کہانی پختہ یقین رکھنے والے ہی مکمل کرتے ہیں، اور بے یقینیوں کے لیے معجزے رونما نہیں ہوتے۔ جب اس کے حکم کے بغیر تو ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا، تو تمہارے ہاتھوں کا اٹھنا کیسے بے وجہ ہو سکتا ہے؟ وہ جب تمہاری دعاؤں کو قبولیت کے لیے چن لیتا ہے، تب وہ تمہارے دل میں دعا کا خیال بھی خود ہی ڈال دیتا ہے، اور جسے برسوں سے دعاؤں میں مانگ رہے ہونا، وہ تمہارا ہی ہے۔ ہمت مت ہارو، اور بہت جلد تمہارا رب تمہیں اتنا دے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے۔ مایوس مت ہو، مت ڈرو حالات سے، اللہ کن فرمائے گا، اور تمہاری چاہت خود چل کر تمہارے پاس آئے گی۔ اپنا یقین مت ہارو، تمہاری دعاؤں کا جواب تمہارے حق میں بہت جلد دیا جائے گا۔ تم جہاں جانا چاہتے ہو وہاں ضرور جاؤ گے، اور یقین رکھو اگر اللہ آج تمہیں آزما رہا ہے تو اس کے بعد تمہیں وہ ملے گا جسے دن رات ٹوٹ کر مانگتے ہو اللہ سے۔ اگر تم صبر کے کڑوے گھونٹ پی پی کر تھک گئے ہو اور اب مزید سہا نہیں جا رہا، تو یاد رکھو تمہارا اجر بہت قریب ہے۔ پریشان نہ ہو، اداس نہ ہو، بس اللہ پر یقین رکھو۔ یہ مت سوچو کہ جو مانگ رہا ہوں وہ کیسے ملے گا، بلکہ یقین رکھو کہ جو مانگا ہے مجھے وہی ہر حال میں ملے گا، وہی میرا نصیب بنے گا۔ آج ابھی جس مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں آپ، اس مشکل سے آپ کو اللہ کے سوا اور کوئی نہیں نکال سکتا۔
تو پھر ادھر ادھر کیوں بھاگ رہے ہیں؟ ٹھہر جائیے، یہیں رک جائیے۔ اور جس مدد کی آپ کو تلاش ہے وہ مانگنے سے نہیں، اللہ کے سامنے سر جھکانے سے ملے گی۔ سمجھے اس بات کو۔ اس دنیا میں اللہ کے علاوہ آپ کا کوئی مددگار نہیں ہے۔